बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करनी आ कि तुसी सारे लोग खुश हो गए और आबाद हो गए। आज तुम्हारे सामने मौजूद है मैं, तो मेरे नाल बड़ा भरा मौजूद है मोइन। ठहरो पंजाबी का इनमें जिन घुस गया। पंजाबी कहाँ से बीच में आ गया? ये पंजाबी बस बीच के अंदर आ गई। बैक टू उर्दू। आज आपके साथ दिलचस्प खबर, दिलचस्प न्यूज और मजेदार न्यूज के साथ भी खिदमत में पेश हुए हैं। कुछ वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल हो रही हैं। वो और वीडियोस किसी और की नहीं बल्कि हम सबकी प्यारी कुबरा और गौहर रशीद की हैं। मगर उनके वीडियोस के पीछे सच्चाई क्या है और कुछ स्टेटमेंट्स कुबरा और गौहर रशीद को लेके काफी लोगों ने देना शुरू कर दी हैं। कुछ लोगों ने शादियों पे बात करना शुरू कर दी है, कुछ लोगों ने इनकी पर्सनल जिंदगी पे बात करना शुरू कर दी है और कुछ लोगों ने इनके निकाह के ऊपर बात करना शुरू कर दी है। खामोशी का ताला तोड़ो, अवाम के सामने मैं तो खामोशी से ताला तोड़ दिया सी हूं, तुसी मैंने रोकिया ही। तो मैं अब आपसे बात करने लगी हूँ बहुत दिलचस्प और बहुत अहम कुबरा खान, जिसकी शादी को हम बार बार डिस्कस करते रहे, बारहा उसके ऊपर गुफ्तगू करते रहे, मोइन भी आपको बताते रहे, उनके निकाह के बारे में बात होती रही। लेकिन अब कुछ विजुअल सामने आ रहे हैं जो मक्का मुकरमा के, रोजा रसूल के और खाना काबा के हैं, जो हर मुसलमान के दिल को छूने। अलबत्ता यार मेरी एक ख्वाहिश है जी, ठीक है, अल्लाह पाक ने ऐसी जगह पे ना लोगों का नसीब लिखा होता है, काश कि सबको ऐसी जगह मिले निकाह के लिए। मगर यहाँ पर एक बात करें, कुछ वीडियोस मंजर यहाँ पर आई है माँ कुबरा और गौहर रशीद की। कहीं पे टेबल साजिर है तो कहीं पे खजूरें बांटी जा रही हैं, कहीं पे दुआ हो रही है और कहीं की तस्वीरें वायरल हो रही हैं। इन सब के बारे में क्या कहेंगी अगर मैं कुछ वर्ड्स में आपने बात करनी हो तो? वो विजुअल्स आप सबने भी देखी होंगी, मड़े पर रात उसी भी देखी होने से सारी वीडियो। बट वो जो वीडियोस हैं दे आर सो गुड, दे आर सो डायलिगेंट कि आपको देख के मजा आ जाए। और खाना काबा के अंदर वो वीडियोस है, उसके अंदर बाकायदा तो आपको डिस्क्रिप्शन बता देती हूँ जिन्होंने नहीं देखी। उसके अंदर जो गौहर हैं वो खजूर बांट रहे हैं, उसके बाद जो इतर है वो डिफरेंट लोगों के हाथों पे लगा रहे हैं। वहां पर शहजाद शेख मौजूद हैं, बाकी अदाकाराएं मौजूद हैं, कुबरा और गौहर की फैमिली मौजूद है और जनरल पब्लिक से इंटरेक्ट कर रहे हैं। और वो क्या खुशनुमा किस्म के विजुअल्स हैं, मनाजिर हैं, जिसके लिए हर मुसलमान तरसता है। हर इंसान जिसका ताल्लुक इस्लाम से है, मजहब से अपने आप को वो रखता है, उस किस्म के रूह परवर किस्म के मनाजिर हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है। एक क्लिप जो कि उनके अपने चाहने वालों ने शेयर किया, वो लिख रहे हैं कि कुबरा और गौहर रशीद से मुलाकात हुई। मुलाकात के बारे में उन्होंने लिखा कि मक्का मुकरमा में ये मौजूद थे जब इनका निकाह हुआ, उसके बाद इन्होंने खजूरें बांटी और इतर दिए लोगों के गिफ्ट को तौर पे। मगर वहाँ पर जो इनकी जोड़ी और इनकी खूबसूरती इनके अल्फाजों से बयान हो रही थी, अल्लाह पाक इनका रिश्ता हमेशा सलामत रखे और बुरी नज़र से बचाए। मगर आप लोगों से मिल के ऐसा लगा कि हम किसी दूसरे के साथ नहीं मिले, हमें ऐसा फील हो रहा था कि जैसे या तो हमारा बहुत करीबी दोस्त हो, हमारी छोटी बहन हो जो उम्रे पे आई हो और उसकी इस जगह पे शादी हो रही हो। ये बहुत ज़बरदस्त बात है और मोइन के इस बात से मैं इसको सेकंड इसलिए भी करूंगी कि मेरे एक बहुत करीबी एक फैमिली के अंदर, बहुत घर के अंदर कह लें, एक शख्सियत वहाँ मौजूद है, वो वहाँ पर हुआ करते हैं और उनकी मुलाकात हुई है गौहर रशीद से। मेरा एक्चुअली अभी फ़ोन जो है वो डेड हो गई, जब आपको पिक्चर्स वो दिखाती, उनकी मुलाकात हुई है। और वो वहां पर जो उनका कहना था, उन्होंने मुझे बताया, उन्होंने कहा वहां के वो नॉर्मल रैंडम लोगों से मिल रहे हैं, वो कोई उस प्रोटोकॉल के अंदर नहीं चल रहे, वो लोगों को खजूरें बांट रहे, बल्कि उसके साथ पिक्चर्स ले रहे हैं, गुफ्तगू हो रही है। तो वो इतने खुश मिजाज है। गौहर की उन्होंने बात की, कुबरा खैर उनको नहीं मिली, गौहर की बात की, गौहर और शहजाद शेख उनसे मिले और वो बांट रहे थे, उनकी फैमिली मेंबर्स भी मौजूद थे कि हमें उनको देख कर दिल से उनके लिए दुआएं निकली कि हम सोचते थे स्टार्स हैं, बड़े हैं, लेकिन जो हम्बलनेस गौहर रशीद ने दिखाई है टुवर्ड्स पब्लिक, टुवर्ड्स पीपल, दैट इज अनमार्केबल। जोड़ियां आसमानों पे बनती हैं, क्या ख्याल है? जोड़ियां आसमानों पे बनती हैं और शादियां जमीनों पर होती हैं, और फसाद भी जमीनों पर होते हैं। कुछ लोग फसाद की बात तो मैं बिल्कुल नहीं करूंगी, मैं तो पॉजिटिव बात मैं करूंगा और करना जरूरी भी है। अच्छा। कुछ लोग बेसिकली अगर उसको कहें कि कंट्रोवर्सीज बनाने की कोशिश करें, कुछ लोग लोगों का नाम लेके कह रहे हैं कि जी गौहर और कुबरा की जोड़ी मैच नहीं हो रही, वो गौहर से पता नहीं क्यों उन्होंने शादी कर ली, कुबरा खूबसूरत ज्यादा है, गौहर और आप सही बात आपने, और इस बात को मुद्दे को उठाया जा रहा है कि जो गौहर है वो छोटे और कुबरा जो है वो बड़ी है, कुछ लोग प्रोपेगेट कर रहे हैं तो ये को मैच ही नहीं बनता। उसके बाद एक और चीज की जा रही है कि गौहर की शक्ल देखें, इसकी शक्ल कुबरा के साथ खड़े होने लायक है। किसी ने, मैं नेगेटिव कमेंट पढ़ दी कि इसको घर में दूसरी तरफ कोई सालन ना दे, इसको कुबरा दे दी गई है। बहुत अजीबोगरीब किस्म के कमेंट्स आ रहे हैं। मगर यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज वाज़ेह करना चाहूंगा, जितने भी इस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं या तो आप लोग इग्नोर करें या आप लोग उन लोगों को जवाब दें कि भाई क्या मसला है।
ہم لوگ مطلب عوام بطور عوام انسان ہم کسی کو بھی خوش نہیں دیکھ سکتے. اگر ان کا نصیب ایک لکھا ہے, ان کی پسندیدہ شادی ہوئی ہے جن کے اوپر آپ لوگوں نے الزامات لگائے تھے کہ 7 سالوں سے وہ ریلیشن شپ میں, جن کے اوپر 4 سے 5 دفعہ شادی کا الزامات لگائے گئے, کنٹروورسیز بنائی گئی, اگر آپ وہ شادی کار ہیں اور وہ پسند کی شادی کار ہیں جن کو لوگ مانتے ہیں جانتے ہیں, اور ابھی آپ ان کے اوپر اٹھ کے اس طرح گھٹیا ترین الزامات لگا رہے ہیں جبکہ ان کا نکاح ہو چکا ہے. اور یہ چیز جو معین بات کر رہے ہیں, ہم بات کر رہے ہیں, کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوئی, یہ پہلی دفعہ اس لیے نہیں ہوئی, آپ کو یاد ہوگا معین منصور کہنے لگی تھی, جو ہماری ایک بہت پرومیننٹ اینکر ہے. منصور کون ہے؟ منصور علی خان. اچھا. منصور علی خان جو آپ دیکھتے ہیں نیوز کے جرنلسٹ ہیں. سو جو ہماری پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں, اینکر ہیں ماریا میمن, جو ARY نیوز کے اوپر آتی ہیں, ان کی جب شادی ہوئی تھی, ان کی جب پکچرز سامنے آئی تھی, جو ماریا میمن ظاہر ایک پرومیننٹ پرسنالٹی ہیں, خوبصورت ہیں, مطلب ایلیگینٹ ہے, بہت ڈیسنٹ قسم کی خاتون ہے, تو ان کے جو شوہر تھے, ان کے ہسبینڈ تھے, وہ تھوڑے ڈارک کمپلیکشن کے تھے اور وہ تھوڑے پتلے سے تھے. مطلب ظاہر ہر ایک کو اللہ میاں نے بنایا, اور ہم کون ہوتے ہیں کسی کے اوپر کمنٹ کرنے والے. تو اس کے اوپر لوگوں نے ان کو اتنا ٹرول کیا اور اس قسم کی غلیظ اور گھٹیا قسم کی گفتگو کی. اور بعد میں جب ہم نے ریسرچ کی, معلوم کیا, تو پتہ چلا کہ ان کے جو ہسبینڈ ہے وہ CSS آفیسر ہیں, پڑھے لکھے ہیں, بہت پڑھا لکھا بیک گراؤنڈ ہے, بہت ادب عزت. اور بعد میں میری ان سے ان پرسن ملاقات ہوئی تو پتہ چلا واقعی اس قسم کے ہیں. سو جو فرسٹ امپریشن ہوتا ہے وہ ہمیشہ لاسٹ امپریشن نہیں ہوتا. ہر چیز جو آپ کو ٹی وی پہ دکھ رہی ہے, میڈیا پہ دکھ رہی ہے, وہ ایک سائڈ آف سٹوری ہے, وہ سچ نہیں ہوتی. اس کے اوپر ریسرچ کریں, دیکھیں, اور لوگوں پر کمنٹ کرنے کے, تانے کسنے کے, ججمنٹل ہونے کے بجائے اس سے ایک کھلے براڈر ویژن کے اندر دیکھیں. میں بول لوں, آپ بولے, لیکن مجھے یاد آ گئی تھی, سو آئی تھوڑا شوڈ کمپلیٹ. نہیں ایموشنل زیادہ ہو گئی تھی میری بہن, مگر یہاں پر بات کرتے ہیں جس طرح کی ان کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے, آپ لوگوں کو آگے ایکسپلین کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب جھوڑی اللہ پاک نے بنا دی ہے, انہوں نے نکاح کر لیا ہے, وہ نکاح کے بندھن میں بن گئے ہیں, ٹھیک ہے. اللہ پاک ہی ہر انسان کو بناتا ہے, کسی کو سفید بناتا ہے, کسی کو کالا بناتا ہے, جو بھی ہے, ٹھیک ہے. ہر بندے کی اپنی اپنی قدرتی چیزیں ہوتی ہیں. مگر یہاں پر ایک بات ہے کہ آپ لوگ ان لوگوں کو جواب دیں, گھٹیا ترین ایسے لوگ ہیں جو کنٹروورسیز بنا رہے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو کبرا سے یا پھر گور سے جیلس ہوتے ہیں یا ان کو پسند نہیں کرتے. خاص طور پہ ماں ان کے بارے میں کیا کہیں گے, وہ ناصر ادیب صاحب ہے, ایک دفعہ پھر سے وہ خبروں کی زینت بنے ہیں. ناصر ادیب صاحب جو بڑے کنٹروورشل ہے, ہر روز کوئی نہ کوئی چاند چڑھا دیتے ہیں اور اس کے بعد بھگتتے رہتے ہیں, اور پھر آگے معافی بھی مانگ لیتے ہیں. پھر مافیا تلافیوں کا پروگرام ان کا شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر پروگرام ایک ٹائم آئے گا کہ وہ پروگرام مکمل طور پر بڑھ جائے گا, کیونکہ لوگ بڑے تنگ ہیں ان کی کنٹروورشل کمنٹ سے. ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے, لیکن بات پہلے کبرا اور گوہر کو لے کے پازیٹیو بات کی. اب پازیٹیو بات انہوں نے جو کر دی ہے بائی چانس, اب ظاہر ہے گو ود دا فلو والا کام کیا ہے. عموماً ناصر ادیب صاحب جو ہے وہ اس طرح ہوتے ہیں کہ ہر ایک کا پروگرام جو ہے, جو مروت صاحب کہتے ہیں کہ پروگرام تو بڑھ گیا, وہ ہر ایک کا پروگرام جو ہے وار دیتے ہیں اور ان کو جو ہے بڑا نیگیٹو پورٹری کرتے ہیں. میں تو خود بھی کہتی ہوں گوہر اور کبرا اس قدر خوبصورت کپل ہیں, اس قدر ڈیسنٹ کپل ہیں, اس کے اوپر آپ تنقید کیوں ہی کریں گے. لیکن بات کہیں سے کہیں لے کے جا رہے ہیں. ناصر ادیب صاحب نے خیر پازیٹیو بات کی ہے, مبارکباد بھی دی ہے, انہوں نے تھوڑا سا واقعات بیان کیا ان کی کہاں سے ان کو موویز کے آفر ہوئی یا ان کو ڈراماز فیلڈ میں بلایا گیا, اور کبرا کی کون سی میگزین میں پکچرز آئی تھی جس کی وجہ سے بڑی آفر دی گئی. یہ ناصر ادیب صاحب نے پورا بیان کیا. لیکن ناصر ادیب صاحب ود ڈیو ریسپیکٹ اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود کبرا اینڈ گوہر کی شادی, کیونکہ کبرا اور گوہر کا پرسنل ڈیسیجن تھا. آپ نے جو رائتا پہلے پھیلایا ہوا ہے, بے شک مطلب آپ جس طرح پورٹرے کریں, ٹاپک جو ہے وہ کبرا اور گوہر کی شادی ہے. لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کبرا اور گوہر کی شادی وہ بایوگرافی بتا رہے ہیں, تو وہ بایوگرافی تو معین ہم سب کو پتا ہے نا. نہیں مگر معذرت کے ساتھ میرا ان سے اختلاف اس لیے ہے کہ انہوں نے خواتین سے متعلق, چاہے وہ ایکٹریسز ہیں, ان سے متعلق بہت نازیبا گفتگو کی تھی, اور میں ان کی بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتی. معین اگر ان کی بات کر رہے ہیں, رسپیکٹ سب کے لیے برابر ہے, لیکن کسی کے کردار سے متعلق گفتگو کے اوپر مجھے ہمیشہ اعتراض رہے گا. خیر ہمارا ٹاپک ہے وہ گوہر اور کبرا کا ہے, ہم خوش ہیں, آپ بھی خوش ہیں, سب لوگ خوش ہیں. لباس جو خانہ کعبہ سے پکچرز آئی ہیں, مطلب کہ میں کہتی ہوں کہ یار میرا تو منہ میں پانی آ گیا تھا, خاص طور پہ وہ جو ٹیبل تھا نا جہاں پر کھانے مزے کے مطلب وہ اتنا زبردست قسم کا, اتنا مطلب ڈیلیگنٹ قسم کا, بہت ڈیسنٹ قسم کا وہ تھا, اور یہ ریئر ہوتا ہے, ریئر دیکھنے کو ملتا ہے. ڈھول ڈمکا یہ وہ سب کو نظر آتا ہے. کبرا کی بات کی جائے تو وداؤٹ میک اپ بالکل بھی نہیں تھا. جس طرح ان کے چہرے پہ نور اور جو خوبصورتی تھی نا,
وہ چیز عوام کو بڑی پسند ہے. وہ چیز کیوں نہ پسند آتی ہے. آپ جس اللہ تعالیٰ کے گھر گئے ہیں, اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوئے ہیں, اتنی مقدس جگہ, وہاں جب آپ جاتے ہیں آپ تو ویسے ہی الگ زون کے اندر ہوتے ہیں, آپ کی باڈی پہ افیکٹ ڈفرینٹ ڈیولپ ہونے شروع, وہ نور ہی الگ ہوتا ہے جب اس کی بارگاہ میں آپ پیش ہوتے ہیں. اور پھر نکاح جیسی مقدس چیز کا ہونا اور اس طریقے سے ہونا, یہ بہت باعث فخر ہے, باعث خوشی ہے. بینگ اے پاکستانی, بینگ اے ہیومن, بینگ اے مسلم, ہم سب کے لیے جو ہے یہ فخر کی بات ہے. خیر آپ نے بتانا یہ ویڈیوز آپ کو کیسی لگ رہی ہیں جو کبرا اور گوہر رشید کی آ رہی ہیں. بہت جلد پاکستان بھی آنے لگے ہیں, پھر ان کے ایونٹس بھی شروع ہوں گے, پھر تعریف بھی ہوگی, تنقید ہوگی, جو بھی ہوگا وہ بھی ہم آپ تک رکھیں گے. اور وہاں کا اگر تعالیٰ میں نے زبان کا بند نہ کیا تو یہ چلتا رہے گا. اپنی قیمتی رہ گا اظہار کیجیے گا. میں تو بس اپنی باتیں ہی کرتی رہتی ہوں اور موئی مجھے روک کے ٹوک کے ویڈیو ختم کر دیتے ہیں. خیر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, لائک کمنٹ شیئر کر لیں, اور کیا, اور یہ کہ دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں اور پاکستان کو بھی یاد رکھیں. انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.